अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईना मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। कल हमने यहाँ तक किया था। आज आगे हम देखते हैं। व आमिला सोलिहन व आमिला, वाव को जबर, आइन को जबर, लाम को जबर और सेंटर में मीम को जेर। तो जबर जेर पेश सिंगल सिंगल हरकत का टाइम है। व आ मी ला, ये चारों लेटर को सेम टाइम देना है। व आ मी ला, व आमीला, व आमीला, व आमीला, आइन, व आमीला। लाम की हरकत लंबी नहीं करनी है। अगर यहाँ लाम है, उसको जबर है, जबर के साथ अगर अलिफ भी होता तो हम लाम की टू हरकत करते। जैसे आगे सौल है, सौद को जबर के साथ अलिफ है, यहाँ सौद की टू हरकत करेंगे। लेकिन यहाँ व आमिला लाम की सिंगल हरकत है। व आमिला सोलिहन, सोलिहन। जब किसी भी लेटर को जबर के साथ अलिफ आ जाए तो वो अलिफ मद्दा होगा और उसकी फिर हम टू हरकत करेंगे। सोलिहन, आगे फा आ रहा है तो ये गले का लेटर नहीं है। अगर गले का लेटर होता तो हम इजहार करते, ये गले का नहीं है, इसलिए हम इख्फा करेंगे, यानी नून की साउंड को नोज में छुपाएंगे। छुपाना, मख्फी करना, इख्फा करना। सोलिहन से हम करेंगे सोलिहन फलहुम, सोलिहन फलहुम, सोलिहन। इस तरह से थोड़ा सा इसको होल्ड करेंगे नून को, और नून जब पढ़ते हैं हम अन सोलिहन तो हमारी जबान की टिप ऊपर उठ के गम लाइन में लगती है। तो जब इख्फा हमने करना है तो हमने अपनी जबान की टिप को ऊपर नहीं जाने देना, बल्कि सेंटर में होल्ड करेंगे। कैसे? सोलिहन, हन ये टच होगी, टिप जबान की टिप ऊपर टच होगी, हन। लेकिन हमने कहा हाँ, जबान को ऊपर नहीं जाने देना, थोड़ी सी उठ के वहीं होल्ड हो जाएगी। सोलिहन फलहुम अजरुन, आज जीम क्या है? कलकला है। आज, अजरुहुम, अजरुहुम, उनका अजर, अजरुहुम, आज, आज, अजरुहुम, अजरुहुम इंदा। और यहाँ पर भी इंदा, ये भी इख्फा है। यहाँ पर भी हमने नून के लिए जबान की टिप को ऊपर टच नहीं होने देना, सेंटर में होल्ड करेंगे। इंदा रब्बिहिम, इंदा रब्बिहिम, इंदा रब्बिहिम।
صالحن میں صاد हैवी, आज रो हैवी है, सिर्फ जीम जो है वो ब्लू है, कलकला है. आज रूहुम दा इख्फा रब्बी, रो हैवी है, सिर्फ रब्बी, बा हैवी नहीं होगा, रब्बी, बी बी सॉफ्ट, रब्बिहिम वला खौफुन, वला लाम क्या है, अलिफ मद्दा है, जैसे ऊपर था सॉलिहन में सौद हैवी, वो हैवी लेटर भी था और हरूफ मद्दा भी था. इसी तरह से अब वला लाम क्या है, अलिफ मद्दा, तो अलिफ मद्दा होगा तो टू हरकत. वला खौफुन, खौफुन, खा, खा जबर खा, फिर आगे वाव है खाऊ, पहले जबर का टाइम कंप्लीट करके फिर वाव पर जाएंगे. खाऊ, खाउफुन, वला खाउफुन, वला खाउफुन अलैहिम, आइन के लिए आइन जबर आ, अलैहिम, अलैहिम, जो भी लेटर साकिन होगा, जैसे मीम है ऊपर था फलाहुम मीम साकिन, आजिरुहुम मीम साकिन, रब्बिहिम मीम साकिन, और यहाँ है अलैहिम, तो समीम साकिन को हिम, इतना सा टाइम उसको देना है. एकदम से अलैहिम, हिम नहीं करेंगे, हिम, अलैहिम वलाहुम, वला खौफ था ना, वला खौफुन, तो वो भी लाम था, और अब यहाँ पर है वलाहुम, यहाँ पर भी ला टू हरकत के साथ अलिफ मद्दा है. वलाहुम, वलाहुम, वला खौफुन अलैहिम वलाहुम. आगे या के बाद हा साकिन है, गले के बिल्कुल सेंटर से, यह, यह ज, यह ज, यह ज, यह ज़नून, लास्ट के नून को हम साकिन कर देंगे क्योंकि हम यहाँ पर स्टॉप कर रहे हैं और आयत भी खत्म है, तो लास्ट वाला नून साकिन, और साकिन नून को हमने टाइम उसका देना है सुकून का. यहज़नून, इतना मीम साकिन को टाइम दिया था, इतना ही नून साकिन को भी. यहज़नून वला हुम यहज़नून, वला हुम, एक ये हा है और दूसरा यह, ये दूसरा हा, दोनों हा एक साथ साथ आगे, एक जो गले के सेंटर से निकलता है और एक ये गले के नीचे वाले पोर्शन से निकलता है, और दोनों की हा साउंड अलग अलग होगी. देखे, वला हुम, हुम, फील कर रहे हैं कि हा का मखरज, उसकी साउंड हुम. यह, इसमें ये चीज आएगी, यह, यह ज़नून, यह ज़नून. तो आज वाला पोर्शन जो है वो हम 2-3 दफा पढ़ते हैं, फिर एक दफा एक सारी आयत को पढ़ेंगे और फिर इसकी ट्रांसलेशन इंशाल्लाह. صالحا فلهم أجرهم عند ربهم وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ایک دفعہ پوری آیت دیکھتے ہیں. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا. اگر صالحہ پر سٹاپ کریں گے تو ایک زبر ختم ہوگی اور ہا بولیں گے. وعمل صالحا پھر ملا کے پڑھنے کی صورت میں وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اس کی ٹرانسلیشن دیکھ لیتے ہیں. کل ہم نے دیکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان والے ہیں یعنی مسلم جو ایمان لے آتے ہیں، اللہ کی بات مان لیتے ہیں، والذین ہادو اور وہ لوگ جو یہودی ہوئے، والنصارى اور عیسائی نصارہ، والصابئین اور صابی ستارہ پرست، من آمن باللہ جو بھی اللہ پر ایمان لے آئے، والیوم الآخری اور آخرت پر ایمان لے آئے، اور اس کے ساتھ وعمل صالحا اور صالح عمل بھی کرے. صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے. وعمل صالحا اور ایمان لانے کے بعد پھر اس کے اکارڈنگ عمل صالح بھی کرے. فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ فَلَهُمْ تو ان لوگوں کے لیے ہے، اجرہم ان کا اجر، عند ربہم ان کے رب کے پاس ہے. تو جو یہ کام کرتے ہیں، اللہ پر ایمان لے آتے ہیں، آخرت پر ایمان لے آتے ہیں، عمل صالح کرتے ہیں، تو ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے. تو پھر ان کے لیے ولا خوف علیہم ان کو نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ ان پر کوئی حزن یعنی غم ہوگا. تو اگر ہم بغیر خوف کے اور بغیر غم کے زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نسخہ بتا دیا کہ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ولا خوف ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا، ولا هم یحزنون اور وہ غمگین نہیں ہوں گے جو یہ کام کریں گے. تو اگر ہم نے یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی کسی طرح کا خوف نہ ہو اور نہ غمگین ہو تو ہم ایمان بھی لے آئیں اور اللہ کا کہنا مانیں، آخرت کے دن پر ایمان رکھیں اور عمل صالح کریں. جو عمل صالح کیا ہوتا ہے؟ جو اللہ کی رضا کے لیے ہو، نہ کہ دکھاوے کے لیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق ہو. اللہ کے لیے ہو لیکن میری اپنی مرضی کا ہو، ایسا نہیں ہے. عمل صالح وہ ہے، اس کی اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ عمل صالح کس کی ڈیفینیشن کیا ہے اس کی، تو اللہ کی رضا کے لیے، نہ کہ میری اپنی مرضی کے لیے، نہ دکھاوے کے لیے، نہ لوگوں کے لیے، صرف اللہ کی رضا کے لیے. اور طریقہ کون سا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو وہ عمل صالح ہوگا. تو اس میں یہ دیکھیں یہ بتا دیا گیا، ایسا نہیں ہے کہ جو یہودی ہیں وہ بھی سب، اگر یہودی ایمان لے آتے ہیں تو یہودی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام جو نبی بھی پہلے ہوتے تھے، اور وہ اپنے بعد میں آنے والے نبی کی خبر دے کر جاتے تھے کہ میرے بعد یہ نبی آئے گا اور تم لوگوں کو اس پر ایمان بھی لانا ہے.
تو اگر یہودی اپنی کتاب پر ایمان لے کے آتے ہیں تو ان کے ایمان کی کتاب کے مطابق ان کو اسلام پر بھی ایمان لانا ہے، اور اگر نصارہ اپنی ہی کتاب کو مانتے ہیں تو اس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مینشن کیا ہوا تھا کہ میرے بعد نبی آئے گا، اس کا نام احمد ہے اور تم لوگ اس پر ایمان لے آنا، اور سابی بھی سب لوگوں کو ایمان لانا تھا۔ وہ ایمان لے کے آئیں اور اللہ پر ایمان رکھیں، آخرت پر ایمان رکھیں اور اس کی اکارڈنگ عمل بھی کریں، تو پھر ان کے لیے کا اجر اللہ کے پاس ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ جو یہود ہیں، اس کا مطلب ایسا ہرگز نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایمان والے بھی ایسے ہیں، یہود بھی، سب ایک جیسے ہیں، اور سب اگر عمل صالح کریں۔ عمل صالح وہ ہے کہ جب ایک نبی کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ بک ختم ہوگی، اب جو میں نے ابھی آپ کو عمل کے لیے دیا ہے، کتاب دی ہے، اس پر ایمان لانا ہے۔ تو یہ اس چیز کا جواب ہے، کیونکہ جب یہود یہ کہتے تھے کہ ہم اللہ کے چہیتے ہیں اور صرف یہود ہی جنت میں جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کا آنسر کیا ہے کہ ایسا نہیں ہے، جو بھی چاہے وہ یہود ہے وہ ایمان لے آئے، نصارہ ہے وہ ایمان لے آئے، ستارہ پرست ہیں وہ ایمان لے آئے، جو بھی ایمان لے آئے اللہ پر، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو اللہ کا دین دے کے آئے ہیں ان پر ایمان لے آئے، تو چاہے اگر وہ پہلے وہ یہود تھا یا نصارہ تھا یا سابی تھا اور پھر اس کے بعد وہ مسلمان ہوتا ہے، تو اس کے لیے دوہرا اجر ہے، ایک اپنی کتاب پر ایمان لانے کا اور پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا، تو ان کے لیے دوہرا اجر ہے۔ تو یہ ان کو ایمان لانا تھا۔ اس کا کہیں کہیں لوگ یہ بھی ترجمہ کرتے ہیں کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ایمان والے ہوں یا یہودی ہوں یا عیسائی ہوں، سب ایسا نہیں ہے، ایمان لانا ضروری ہے، کیونکہ ان کی کتاب کے مطابق بھی ایمان لانا ضروری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو بالکل اچھے طریقے سے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔